السلام علیکم بھائی لوگ, تو کیسے ہیں آپ سب؟ آج ہماری لوبی میں آئے ہوتے ہیں وار بوس, تو میں نے سوچا بھائی روم شوم تو ہم سے کھیلا نہیں جاتا, ٹی ڈی ایم ہی لگا لیں. ویڈیو اگر پسند آئے تو بھائی ویڈیو کو لائک کرنا تو بھولنا ہی مت. آپ لوگ فل ٹپا ٹپا رہا سین ہے, ٹھوک دو ویڈیو کو, سبسکرائب کر دو, ہگ دو, کھڑے ہو جاؤ, بیٹھ جاؤ, کسی بھی طریقے سے اس کو گرے کر دو اور بیل آئیکن پریس کر دو تاکہ نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اب وار بوس آئے ہیں بھائی, ٹیٹو پارٹیوں والا سین ہے, لوبی ویڈیو شیڈیو بھی بنائی ہیں. آ کے گیم کو انجوائے کرو اور شیئر کرو فرینڈ کے ساتھ. اور دوسری امپورٹنٹ اناؤنسمنٹ یہ تھی کہ بھائی ٹورنامنٹ کروا رہے ہیں ہم لوگ دوبارہ سے, جس کے اندر شاید اسکریمز بھی ہم لوگ کروا دیں. تو جو انٹرسٹیڈ ہے نیچے میں ڈسکرپشن میں واٹس ایپ گروپ کا لنک دے دوں گا جہاں پہ اپڈیٹ ملتی رہیں گی سارے ٹورنامنٹ کی. تو جو بھائی انٹرسٹیڈ ہیں وہ اس کے اوپر آ گئے, ہمیں میسج کر دیں, آپ کو رجسٹر کر دیا جائے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھنا, ویڈیو کو انجوائے کریں, اللہ حافظ. Reloading.
blue team.